अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जी, तो फ्राइडे के सेशन की स्टोरी का पार्ट 2 ये कह लें आप कि क्योंकि हमने एक लास्ट फ्राइडे आपसे स्टोरी सेशन नहीं किया था, तो इस फ्राइडे आपके लिए 2 स्टोरीज़ हाज़िर हैं। जी, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए 2 स्टोरीज़। तो डोडो आंटी आज जो आपको स्टोरी सुनाने जा रही हैं वो एक बहुत ख़ास बच्चे की है। जी हाँ, तो उसकी ही ज़बानी सुनते हैं। वो एक ज़बरदस्त सी कहानी, और उसके बाद ऑब्वियसली एक लेसन तो बनता है। चलें, तो हम स्टोरी सुनते हैं। तो एक बच्चा है याह्या, और वो अपनी स्टोरी सुना रहा है। मैं हूँ याह्या, अपनी अम्मी का प्यारा और लाडला बेटा। यूँ तो सभी बेटे अपनी माँओं के लाडले होते हैं, लेकिन मैं कुछ ख़ास हूँ। जी, बहुत ख़ास, एक ख़ास बच्चा। दुनिया मुझे शायद इसी नाम से जानती है, क्योंकि मेरा असली नाम शायद कोई जानता ही नहीं। कोई मुझे याह्या के नाम से नहीं, बल्कि एक ख़ास बच्चे के नाम से जानते हैं। ये जो सामने सड़क पर बच्चे खेल रहे हैं ना, इनमें से किसी से भी पूछ लें, इनमें से किसी को भी मेरा नाम नहीं पता होगा। और उनको ज़रूरत भी क्या है, मैं उनका दोस्त भी तो नहीं हूँ। और मैं उनका दोस्त कैसे हो सकता हूँ, क्योंकि मैं तो एक ख़ास बच्चा हूँ, और ख़ास बच्चों से शायद कोई दोस्ती रखना पसंद भी नहीं करता। खैर, एक दिन क्या हुआ कि गली में सामने वाली सड़क पर क्रिकेट का मैच चल रहा था। तो असलम ने ज़ोरदार हिट मारी और बॉल उड़ती हुई नीचे झाड़ियों में अटक गई। मुझे तो साफ नज़र आ रही थी, लेकिन वो लोग इधर उधर झांकते फिर रहे थे और बॉल तलाश करते फिर रहे थे। मैंने रीलिंग पर झुककर हाथ से इशारा किया, इधल इधल उतल उतल उपल उपल। मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। जोश के साथ मैंने लोगों से कहा, लेकिन वो सब मेरा मजाक उड़ाने लगे। उपल उपल, तुम कैसे बोल रहे हो, हा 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 हा। इस तरह करके वो हंस रहे थे। सभी चीख रहे थे और ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरा दिल कहा कि मैं जल्दी से यहाँ से अंदर चला जाऊँ, लेकिन कैसे? मैं तो अपने सहारे चल ही नहीं पाता, और अम्मी अपने कामों में मसरूफ़ थीं। वो मुझे कैसे उठा के अंदर लेके जाएंगी, और ना ही मेरे पास व्हील चेयर थी। मैं वहीं पर सड़क पर बैठकर आँखों में से आंसू साफ़ किए और अपना मुंह साफ़ किया और सर झुकाए फिर से बैठ गया, और अल्लाह मियाँ से शिकवा करने लगा कि अल्लाह मियाँ, आपने मेरे हाथ पांव सलामत क्यों नहीं बनाए, और मेरी ज़बान ऐसी तोतली क्यों बना दी। काश मैं भी एक हट्टा कट्टा बच्चा होता, हाथ पांव मेरे सलामत होते और मेरी ज़बान तोतली भी ना होती, तो मैं कितना अच्छा होता, मैं कितना मुकम्मल होता। मैं एक ख़ास बच्चा ही क्यों हूँ, काश मैं पैदा ही ना हुआ होता। ये सब बातें सोचते सोचते वो फिर से रोने लगा और अपनी आंखें ऐसे ही बंद किए रखा। इतने में जल्दी से उसकी अम्मी आती हैं और उसे अंदर ले जाती हैं, उसके आंसू पोंछती हैं और उसे तसल्ली देती हैं कि देखो बेटा, एक दिन आएगा जब तुम अपने सहारे खड़े हो पाओगे और तुम्हें मेरे सहारे की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। उसको यही लगता है, याह्या को, कि उसकी अम्मी फिर से उसे तसल्ली दे रही हैं और उसका दिल बहला रही हैं। वो यही सोचते सोचते चुप हो जाता है और अपने काम में फिर से मगन हो जाता है। थोड़ी ही देर में अगले दिन क्या होता है, अगले दिन बरामदे में, जो घर का बरामदा होता है ना, उसमें जो कमरे का रोशनदान खुला होता है ना, उसमें चिड़िया का घोंसला बना होता है। वो कई हफ्तों से तिनके जमा कर रही होती है उसको, घोंसले को बनाने के लिए। तो चिड़िया और चिड़ा क्या करते हैं, उसको जब घोंसले को बना के जब रेडी कर लेते हैं तो बहुत खुश होते हैं कि हाँ, वो हमारा घर तैयार हो गया।
لیکن اگلے دن کیا ہوتا ہے کہ اسی گھونسلے کے اندر ایک کوا بیٹھا ہوا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ کسی طرح ان انڈوں پہ شکار کر لے اور ان کا گھونسلہ تباہ کر دے۔ چڑیا اور چڑا جو کئی ہفتوں سے اتنی محنت کے بعد انہوں نے گھونسلہ بنایا تھا اور انڈے دیے تھے، اور وہ مستقل اس گھونسلے میں رہتے تھے، تو یہ سب دیکھ کے وہ بہت پریشان ہوئے۔ چوں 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 ایک شور مچا ہوا تھا، اور اسی شور کو دیکھتے ہوئے یایا نے جب دیکھا کہ چڑیا اور چڑا بہت شور مچا رہے ہیں اور مسلسل کوے کو بھگانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ سب دیکھ کے بہت حیران ہوا اور چاہتا تھا کہ کسی طرح ان کی مدد کرے، لیکن پھر اس کو یہ خیال آیا کہ نہ تو میں اپنے سہارے اٹھ سکتا ہوں اور نہ ہی چل سکتا ہوں، اب میں کیا کروں؟ اور امی بھی اپنا کام کر رہی ہیں، میں ان کو بھی پریشان نہیں کر سکتا۔ اب یہی سب جب چلتا رہا تو اس نے کیا کیا، بہت ہمت کر کے، بہت سہارا لے کر کسی طرح اٹھا اور ایک جو کالا سیاہ کوا وہاں بیٹھا ہوا تھا اس کو بھگانے کی کوشش کی۔ جب وہ دور سے بھگانے میں ناکام ہو گیا تو وہ ایک قدم اٹھانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس نے اپنے اندر ہمت پیدا کی کہ اگر میں ان کی مدد کروں گا تو اللہ میاں بہت خوش ہوں گے۔ تو وہ کوشش کرنے لگا کہ کسی طرح میں چل پاؤں، کسی طرح میں اپنی ہمت کے اپنے سہارے چل پاؤں۔ اس نے گملوں کے پاس پڑی ڈنڈی سے اسے ڈرانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ نہیں بھاگا۔ وہ ایک دم جوش میں کرسی سے کھڑا ہو گیا، ریلنگ نہیں چھوڑ سکتا تھا کہ کہیں وہ گر نہ پڑے۔ پھر اس نے آہستہ آہستہ ایک قدم آگے بڑھایا، پھر بغیر سہارے کے یہ سارا کام کر لیا کہ ڈنڈی سے تار پر بیٹھے کوے کو دھمکایا اور اسے اڑانے میں کامیاب ہو گیا، اور کوا کائیں کائیں کرتا اڑ گیا۔ چڑیا اور چڑے نے سکون کا سانس لیا اور روشن دان پر بیٹھ کر جیسے انہوں نے اس کو شکریہ ادا کیا، لیکن شکریہ تو یایا کو ادا کرنا چاہیے تھا۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ اگر ایسا کوئی واقعہ رونما نہیں ہوتا تو شاید وہ اپنے اندر اتنی ہمت پیدا نہیں کر پاتا اور اپنے سہارے کبھی نہیں اٹھ پاتا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن یہ آنسو کسی پریشانی کے نہیں تھے بلکہ خوشی کے تھے، اور ان آنسوؤں میں وہ ہمت تھی جو اس نے اپنے سہارے کھڑے ہو کر پیدا کی تھی۔ جی تو دیکھا بچوں، آپ کے ارد گرد کئی بچے ایسے ضرور ہوتے ہیں جو ہاتھ پاؤں سے شاید اللہ میں نے سلامت پیدا نہیں کیے ہوتے، اور ان کے اندر کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوتی ہے، لیکن ہمیں ان کمیوں پر کبھی بھی ان کو لے کر مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ ہم نے ایک پہلے بھی سٹوری پڑھی تھی نا کہ اس میں ایک بچہ ہوتا ہے، اس کا نام لال بیگ ہوتا ہے، اس کو لال بیگ کہہ کر وہ پکارتے ہیں، لیکن بیسکلی اس طرح کے ناموں سے پکارنے سے کتنا دکھ پہنچا تھا اس بچے کو۔ تو آپ کو بھی ایسی کسی بھی بچے کی کوئی کمی پتہ چلے، یا آپ کے ارد گرد آپ کا کوئی بھی ایسا محلے میں، آپ کے اسکول میں ایسا کوئی بچہ ہو جس کے اندر کوئی کمی ہے، وہ ہاتھ پاؤں سے چل نہیں پاتا، یا وہ ویل چیئر پر ہے، یا وہ توتلا ہے، یا وہ ہکلاتا ہے، تو ایسے بھی کسی بھی بچے کا یا ایسے کسی بھی انسان کا مذاق بالکل نہیں اڑانا، اور ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہماری کسی بھی ایکٹ سے یا ہمارے کسی بھی بات سے کسی کو بھی دکھ نہ پہنچے۔ تو بچوں، اللہ میاں نے ہر انسان کو ڈیفرنٹ ضرور پیدا کیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم اس ڈیفرنٹلی ایبلڈ انسان کا مذاق اڑائیں اور خود کو بہت مکمل سمجھتے ہوئے غرور میں آ جائیں۔ اللہ میاں کو غرور بالکل پسند نہیں ہے، تو غرور نہیں کرنا، کسی کا مذاق نہیں اڑانا، اور دوسروں کا خیال رکھنا ہے، اور یحییٰ کی طرح
دوسروں کی مدد کا جذبہ رکھنا بہت اچھی بات ہے. تو پیارے بچوں، اپنے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کا خیال رکھیں اور اپنا بھی خیال رکھیں. اچھے اچھے سے پڑھائی کریں اور اپنی آن لائن کلاسز پہ دھیان دیں. ٹھیک ہے، ہم اگلے جمعے انشاءاللہ پھر ملیں گے. اور اگر ہم نہیں مل پائے تو ڈوڈو آنٹی کو سوری. ٹھیک ہے، تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ہم اگلے جمعے پھر ملیں گے زبردستی سٹوریز اور زبردستی لیسنس کے ساتھ. آئی ہوپ میری سٹوریز آپ کو اچھی لگ رہی ہوں گی، اور اگر اچھی لگ رہی ہیں تو انہیں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں، اور میرے پیج کو لائک کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور میرے کانٹینٹ پر کامنٹ بھی کریں کہ آپ کو کس طرح کا لگ رہا ہے میرا کانٹینٹ. اور اگر میری سٹوریز آپ کو اچھی نہیں لگ رہی تو بھی بتائیے تاکہ ہم ان کو اور اچھا کر سکیں. ٹھیک ہے بچوں، اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.